بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو نہایت مہربان مستقر رحم فرمانے والے ہیں. تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم. یہ کتاب اللہ کی طرف سے اتاری گئی ہے جو زبردست حکمت والے ہیں. اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. بے شک ہم نے یہ کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف حق کے ساتھ اتاری ہے، بس آپ اللہ ہی کی عبادت کریں اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصِ. یاد رکھیں دین خالص صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اور جن لوگوں نے ان کے سوا دوسری حمایتی بنا رکھے ہیں کہ ہم تو ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہم کو خدا سے قریب کر دیں. ان اللہ يحکم بینہم فیما ہم فیہ یختلفون. بے شک اللہ تعالیٰ ان کے درمیان اس بات کا فیصلہ کر دیں گے جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. ان اللہ لا يهدی من هو كاذب كفار. بے شک اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتے جو جھوٹا اور حق کو نہ ماننے والا ہو. لو اراد اللہ ان يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. اگر اللہ تعالی چاہتے کہ وہ بیٹا بنا لیں تو وہ اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتے چن لیتے. وہ پاک ہیں، وہ اللہ ہیں، اکیلے سب پر غالب. خلق السماوات والارض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. انہوں نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا، وہ رات کو دن پر لپیٹتے ہیں اور دن کو رات پر لپیٹتے ہیں، اور انہوں نے سورج اور چاند کو مسخر کر رکھا ہے، ہر ایک ٹھہری ہوئی مدت پر چلتا ہے. سن لو کہ وہ زبردست ہیں، بخشنے والے ہیں. خلقکم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج. اللہ تعالیٰ نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا، پھر انہوں نے اسی سے اس کا جوڑا بنایا، اور انہوں نے ہی تمہارے لیے نر و مادہ چوپائیوں کی 8 قسمیں اتاری. یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. وہ تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں بناتے ہیں، ایک خلقت کے بعد دوسری خلقت 3 تاریکیوں کے اندر. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک لا الہ الا ہوا لا الہ الا ہوا فأنا
تصرفون یہی اللہ تمہارے رب ہیں بادشاہی انہی کی ہے ان کے سوا کوئی معبود نہیں پھر تم کہاں سے پھیرے جاتے ہو ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم ولا يرضى لعباده الكفر اگر تم انکار کرو تو اللہ تعالیٰ تم سے بے نیاز ہیں اور وہ اپنے بندوں کے لیے انکار کو پسند نہیں کرتے وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى اور اگر تم شکر کرو تو وہ اس کو تمہارے لیے پسند کرتے ہیں اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا ثم الى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون پھر تمہارے رب ہی کی طرف تمہاری واپسی ہے بس وہ تم کو بتا دیں گے جو تم کرتے تھے انه علیم بذات الصدور بے شک وہ دلوں کی بات کو جاننے والے ہیں وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اپنے رب کو پکارتا ہے ان کی طرف رجوع ہو کر پھر جب وہ ان کو اپنے پاس سے نعمت دے دیتے ہیں تو وہ اس چیز کو بھول جاتا ہے جس کے لیے وہ پہلے پکار رہا تھا اور وہ دوسروں کو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہرانے لگتا ہے تاکہ ان کے راہ سے گمراہ کر دے قل تمتع بکفرک قلیلا انک من اصحاب النار آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اپنے کفر سے تھوڑے دن فائدہ اٹھا لو بے شک تم آگ والوں میں سے ہو امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه بھلا جو شخص رات کی گھڑیوں میں سجدہ اور قیام کی حالت میں عاجزی کر رہا ہو آخرت سے خبردار ہو اور اپنی رب کی رحمت کا امیدوار ہو قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہو سکتے ہیں انما یتذکرون الالباب نصیحت تو وہی لوگ پکڑتے ہیں جو عقل رکھتے ہیں قل یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنة وارض اللہ واسعة انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو اپنے رب سے خبردار رہو جو اس دنیا میں نیکی کریں گے ان کے لیے نیک صلہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی زمین وسیع ہے بے شک صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ ہی کی عبادت کروں انہی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. وَأُمِرْتُ لِأَنَّكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ اور مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلے خود مسلم بنوں. قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اگر میں نے اپنی رب کی نافرمانی کری تو میں ایک ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. قل اللہ اعبد مخلصا له دینی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں انہی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے. فاعبدوا ما شئتم بس تم ان کے سوا جن کی چاہو عبادت کرو. قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامت الا ذالک هو الخسران المبین آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اصلی گھاٹے والے تو وہ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن گھاٹے میں ڈالا. سن لو یہی کھلا ہوا گھاٹا ہے. لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل ان کے لیے ان کے اوپر سے بھی آگ کے سائے باں ہوں گے اور ان کے نیچے سے بھی. ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ يَا عِبَادِ فَاتَّقُونَ یہ چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈراتے ہیں اے میرے بندو تم مجھ سے خبردار رہو. وَالَّذِينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ أَن يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادٍ اور جو لوگ شیطان سے بچیں کہ وہ ان کی عبادت کریں اور وہ اللہ کی طرف رجوع ہوئے ان کے لیے خوشخبری. بس میرے بندوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری دے دیں. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ جو بات کو غور سے سنتے ہیں پھر اس کے بہتر کی پیروی کرتے ہیں. اولئک الذین ہداہم اللہ وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالی نے ہدایت بخشی ہے اور یہی ہیں جو عقل والے ہیں. أَفَمَنْ حَقَّ عَلَيْهِ كَلِمَةُ الْعَذَابِ أَفَأَنْتَ تُنْقِذُ مَنْ فِي النَّارِ کیا جس پر عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے بس کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے شخص کو بچا سکتے ہیں جو کہ آگ میں ہیں. لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیۃ تجری من تحتها الانہار وعد اللہ لا يخلف اللہ المیعاد لیکن جو لوگ اپنے رب سے خبردار رہیں ان کے لیے بالا خانہ ہیں جن کے اوپر اور بالے خانے ہیں بنے ہوئے ان کے نیچے نہریں بہتی ہیں. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتے. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اس کو زمین کے چشموں میں جاری کر دیا، پھر وہ اس سے مختلف قسم کی کھیتیاں نکالتے ہیں، پھر وہ خشک ہو جاتی تو تم اس کو زر دیکھتے ہو، پھر وہ اس کو ریزہ ریزہ کر دیتے ہیں. ان فی ذلک لذکرا لأولی الالباب، بے شک اس میں نصیحت ہے عقل والوں کے لیے. أَفَمَن شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّن رَّبِّهِ، کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے بس وہ اپنے رب کی طرف سے ایک روشنی پر ہے. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِن ذِكْرِ اللَّهِ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. تو ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل اللہ تعالیٰ کے نصیحت کے معاملے میں سخت ہو گئے، یہی لوگ کھلی گمراہی میں ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منہ جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام اتارا ہے، ایک ایسی کتاب آپس میں ملتی جلتی بار بار دہرائی ہوئی، اس سے ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے خبردار رہنے والے ہیں، پھر ان کے بدن اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کی یاد کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. یہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت، اس سے وہ ہدایت دیتے ہیں جس کو وہ چاہتے ہیں، اور جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے تو اس کو کوئی ہدایت دینے والا نہیں. أَفَمَن يَتَّقِي بِوَجْهِهِ سُوءَ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کیا وہ شخص جو قیامت کے دن اپنے چہرے کو برے عذاب کی ڈھال بنائے گا. وَقِيلَ لِلظَّالِمِينَ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ، اور ظالموں سے کہا جائے گا کہ چکو مزہ اس کمائی کا جو تم کرتے تھے. کذب الذین من قبلهم فاتاهم العذاب من حیث لا يشعرون، ان سے پہلے والوں نے بھی جھٹلایا تو ان پر عذاب وہاں سے آیا جدھر ان کا خیال بھی نہ تھا. فَأَذَاقَهُمُ اللَّهُ الْخِزْيَ بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کی زندگی میں رسوائی کا مزہ چکھایا اور آخرت کا عذاب اور بھی بڑا ہے، کاش لوگ جانتے. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور البتہ تحقیق ہم نے اس قرآن میں ہر قسم کی مثالیں بیان کی ہیں تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. قرآنًا عربیًا غیر ذی عوج لعلهم یتقون،
یہ عربی قرآن ہے، اس میں کوئی کجی نہیں تاکہ لوگ پرہیزگار بنیں۔ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون۔ اللہ تعالی مثال بیان کرتے ہیں ایک شخص کی جس کے ملکیت میں کئی ضدی آقا شریک ہیں، اور دوسرا شخص پورا کا پورا ایک ہی آقا کا غلام ہے، کیا ان دونوں کا حال یکساں ہوگا؟ سب تعریفیں اللہ تعالی کے لیے زیبا ہیں، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ انک میت وانہم میتون، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مرنا ہے اور وہ بھی مرنے والے ہیں۔ ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون، پھر بے شک تم لوگ قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے اپنا مقدمہ پیش کرو گے۔ فمن اظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين۔ اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جس نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھا اور سچائی کو جھٹلایا جبکہ وہ اس کے پاس آئی؟ کیا ایسے کافروں کا ٹھکانہ جہنم میں نہ ہوگا؟ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، اور جو شخص سچائی لے کر آیا اور جس نے اس کی تصدیق کی، یہی لوگ پرہیزگار ہیں۔ لہم ما یشاؤون عند ربهم ذلک جزاء المحسنین، ان کے لیے ان کے رب کے پاس وہ سب ہے جو وہ چاہیں گے، یہ بدلہ ہے نیکی کرنے والوں کا۔ لیکفر اللہ عنہم اسوأ الذی عملوا ویجزیہم اجرہم بیحسن الذی کانوا یعملون، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے برے اعمال کو دور کر دیں اور ان کے نیک کاموں کے عوض ان کو ان کا ثواب دیں۔ أليس الله بكاف عبده، کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ ويخوفونك بالذين من دونه، اور یہ لوگ اس کے سوا دوسروں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبردار کرتے ہیں۔ ومن يضلل الله فما له من هاد، اور اللہ تعالی جس کو گمراہ کر دیں اس کو کوئی راستہ دکھانے والا نہیں۔ ومن يهدي الله فما له من مضل، اور اللہ تعالی جس کو ہدایت دے دیں اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں۔ أليس الله بعزيز ذي انتقام، کیا اللہ تعالی زبردست انتقام لینے والے نہیں ہیں؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھیں کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو کہیں گے کہ اللہ تعالی نے۔ قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن
كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے تمہارا کیا خیال ہے اللہ تعالیٰ کے سوا تم جن کو پکارتے ہو اگر اللہ تعالیٰ مجھ کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہیں تو کیا یہ ان کی دی ہوئی تکلیف کو دور کر سکتے ہیں یا اللہ تعالیٰ مجھ پر کوئی مہربانی کرنا چاہیں تو کیا یہ ان کے مہربانی کو روکنے والے بن سکتے ہیں. قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہیں بھروسہ کرنے والے انہی پر بھروسہ کرتے ہیں. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اے میری قوم تم اپنی جگہ عمل کرو میں بھی عمل کر رہا ہوں تو تم جل جان لوگے. من یأتیہ عذاب یخزیہ ویحل علیہ عذاب مقیم. کہ کس پر رسوا کرنے والا عذاب آتا ہے جو کبھی ٹلنے والا نہیں. اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقُ. بے شک ہم نے لوگوں کی ہدایت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کتاب حق کے ساتھ اتاری ہے. فَمَنِ اهْتَدَى فَلِنَفْسِهِ. پس جو شخص ہدایت حاصل کرے گا وہ اپنے لیے ہی کرے گا. وَمَن ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. اور جو شخص بے راہ ہوگا تو بے شک اس کا بے راہ ہونا اسی پر پڑے گا. وَمَا أَنتَ عَلَيْهِم بِوَكِيلٍ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اوپر ذمہ دار نہیں ہیں. اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللہ تعالیٰ ہی وفات دیتے ہیں جانوں کو ان کی موت کے وقت اور جن کو موت نہیں آئی ان کو سونے کے وقت. پھر وہ ان کو روک لیتے ہیں جن کی موت کا فیصلہ کر چکے ہیں اور دوسروں کو ایک وقت مقررہ تک کے لیے رہا کر دیتے ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں. ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء. کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسروں کو سفارشی بنا رکھا ہے. قل اولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اگرچہ وہ نہ کچھ اختیار رکھتے ہوں اور نہ کچھ سمجھتے ہوں. قل للہ الشفاعت جميعا له ملک السماوات والارض ثم الیہ ترجعون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ سفارش ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں. آسمان اور زمین کی بادشاہت انہی کی ہیں پھر تم انہی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. اور جب اکیلے اللہ تعالیٰ کی ذکر کیا جاتا ہے تو ان لوگوں کے دل کڑتے ہیں جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ
يستبشرون اور جب ان کے سوا دوسروں کا ذکر ہوتا ہے تو اس وقت وہ خوش ہو جاتے ہیں قل اللہم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اللہ تعالی آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے غائب اور حاضر کو جاننے والے آپ اپنے بندوں کے درمیان اس چیز کا فیصلہ کریں گے جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون اور اگر ظلم کرنے والوں کے پاس وہ سب کچھ ہو جو زمین میں ہیں اور اسی کے برابر اور بھی تو وہ قیامت کے دن سخت عذاب سے بچنے کے لیے ان کو فدیے میں دے دیں اور اللہ تعالی کی طرف سے ان کو وہ معاملہ پیش آئے گا جس کا ان کو گمان بھی نہ تھا وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ ما كانوا به يستهزئون اور ان کے سامنے آ جائیں گے ان کے برے اعمال اور وہ چیز ان کو گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون بس جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ہم کو پکارتا ہے پھر جب ہم اس کو اپنی طرف سے نعمت دے دیتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ یہ تو مجھ کو علم کی بنا پر دیا گیا ہے بلکہ یہ آزمائش ہے مگر ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے قَدْ قَالَهَا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ ان سے پہلے والوں نے بھی یہ بات کہی تو جو کچھ وہ کماتے تھے وہ ان کے کام نہ آیا فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَؤُلَاءِ سَيُصِيبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ بس ان پر وہ برائیاں آ پڑیں جو انہوں نے کمائی تھی اور ان لوگوں میں جو ظالم ہیں ان کے سامنے بھی ان کے کمائی کی نتائج جلد آ جائیں گے وہ ہم کو عاجز کر دینے والے نہیں ہیں اَوَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ کیا ان کو معلوم نہیں کہ اللہ تعالی جس کو چاہیں رزق کشادہ کر دیتے ہیں اور وہی اندازے سے دیتے ہیں اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ بے شک اس کے اندر نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ
انه هو الغفور الرحيم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، بے شک وہ بڑے بخشنے والے مہربان ہیں. وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. اور تم اپنی رب کی طرف رجوع کرو اور انہی کے فرما بردار بن جاؤ اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے، پھر تمہاری کوئی مدد نہ کی جائے. واتبعوا احسن ما انزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. اور تم پیروی کرو اپنے رب کے بھیجی ہوئی سب سے بہتر کتاب کی قبل اس کے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تم کو خبر بھی نہ ہو. ان تقول نفس یا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. کہیں کوئی شخص یہ کہے کہ افسوس میری کوتاہی پر جو میں نے خدا کے بارے میں کی اور میں تو مذاق اڑانے والوں میں شامل رہا. او تقول لو ان اللہ هدانی لکنت من المتقین. یا کوئی یہ کہے کہ اگر اللہ تعالی مجھ کو ہدایت دیتے تمہیں بھی پرہیزگاروں میں سے ہوتا. او تقول حین تر العذاب لو ان لی کرة فاکون من المحسنین. یا عذاب کو دیکھ کر کوئی شخص یہ کہے کہ کاش مجھے دنیا میں پھر جانا ہو تو میں نیک بندوں میں سے ہو جاؤں. بلا قد جاءتک آیاتی فکذبت بها واستکبرت وکنت من الکافرین. کیوں نہیں یقیناً تمہارے پاس میری آیتیں آئیں پھر تم نے اس کو جھٹلا دیا اور تکبر کیا اور تم کافروں میں شامل رہے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ان لوگوں کے چہرے سیاہ دیکھیں گے جنہوں نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولا تھا. أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْمُتَكَبِّرِينَ. کیا متکبرین کا ٹھکانہ جہنم میں نہ ہوگا. وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اور جو لوگ پرہیزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی کے ساتھ نجات دے دیں گے اور ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے گی اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اللہ خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. اللہ تعالی ہر چیز کے خالق ہیں اور وہی ہر چیز پر نگہبان ہیں. له مقاليد السماوات والارض. آسمان اور زمین کی کنجیاں انہی کے پاس ہیں. والذین كفروا بآیات اللہ اولئک هم الخاسرون. اور
اور جن لوگوں نے اللہ تعالی کی آیتوں کا انکار کیا وہی گھاٹے میں رہنے والے ہیں۔ قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد اعبد ایہا الجاہلون۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اے نادانو، کیا تم مجھ کو غیر اللہ کی عبادت کرنے کے لیے کہتے ہو؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اور البتہ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والوں کی طرف بھی وہی بھیجی جا چکی ہے کہ اگر آپ نے شرک کیا تو آپ کا عمل ضائع ہو جائے گا اور آپ خسارے میں رہو گے۔ بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ۔ بلکہ صرف اللہ تعالی کی عبادت کرو اور شکر کرنے والوں میں سے بنو۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ۔ اور لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی قدر نہ کی جیسا کہ ان کی قدر کرنے کا حق ہے، اور زمین ساری ان کی مٹھی میں ہوگی قیامت کے دن، اور تمام آسمان لپیٹے ہوں گے ان کے دھائے ہاتھ میں۔ وہ پاک اور برتر ہیں اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ۔ اور سور پھونکا جائے گا تو آسمان اور زمین میں جو بھی ہیں سب بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے مگر جس کو اللہ تعالی چاہے۔ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ۔ پھر دوبارہ اس میں پھونکا جائے گا تو یکایک سب کے سب اٹھ کر دیکھنے لگیں گے۔ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اور زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، اور کتاب رکھ دی جائے گی، اور پیغمبر اور گواہ حاضر کیے جائیں گے، اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دیا جائے گا، اور ان پر کوئی ظلم نہ ہوگا۔ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ۔ اور ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور اللہ تعالی خوب جانتے ہیں جو کچھ وہ کرتے ہیں۔ وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا۔ اور جن لوگوں نے انکار کیا وہ گروہ گروہ بنا کر جہنم کی طرف ہانکے جائیں گے۔ حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا بَلَى
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس پہنچیں گے تو اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کے محافظ ان سے کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہی لوگوں میں سے پیغمبر نہیں آئے جو تم کو تمہارے رب کی آیتیں سناتے تھے اور تم کو تمہارے اس دن کی ملاقات سے خبردار کرتے تھے؟ وہ کہیں گے ہاں، لیکن عذاب کا وعدہ منکروں پر پورا ہو کر رہا. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا خالدین فیہا وبئس مثوى المتکبرین. کہا جائے گا کہ جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، اس میں ہمیشہ رہنے کے لیے، پس کیسا برا ٹھکانا ہے تکبر کرنے والوں کا. وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنہ زمرا. اور جو لوگ اپنے رب سے خبردار رہے وہ گروہ در گروہ جنت کی طرف لے جائے جائیں گے. حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے اور اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کے محافظ ان سے کہیں گے کہ سلام ہو تم پر، خوشحال رہو، بس اس میں داخل ہو جاؤ ہمیشہ کے لیے. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. اور وہ کہیں گے کہ شکر ہے اس اللہ تعالیٰ کا جنہوں نے ہمارے ساتھ اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور ہم کو اس زمین کا وارث بنا دیا، ہم جنت میں جہاں چاہیں مقام کریں، بس کیا خوب بدلہ ہے عمل کرنے والوں کا. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو دیکھیں گے کہ وہ عرش کے گرد حلقہ بنا ہوئے اپنے رب کی حمد اور تسبیح کرتے ہوں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ وقيل الحمد لله رب العالمين. اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا ساری تعریفیں اللہ تعالی کے لیے زیبا ہیں جو تمام جہانوں کے رب ہیں.